नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम अपने हफ्तावार दर्स का आगाज़ करते हैं इंशाल्लाह, जिसमें कि हम सूरह अर्रूम के दूसरे रकू की जो आयत हैं, आयत नंबर 11 से 19 तक, उनका जो है जायज़ा लेंगे। और मेरी मौलाना कुर्बान अली साहब से गुजारिश है कि वो तिलावत कुरान पाक से दर्स का आगाज़ फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल करीम बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। थोड़ा सा मेरा लैपटॉप गड़बड़ कर रहा है, तो मैं माज़रत के साथ कुरान पाक खोल लूँ तो फिर तिलावत फिर मैं कर लेता हूँ, इतनी देर में आपका लैपटॉप भी ठीक हो जाएगा। बस हो गया है। अच्छा, सूरह रूम है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु यब्दउल खल्क़ सुम्मा युईदुहु सुम्मा इलैहि तुरजऊन व यौम तक़ूमु स्साअतु युब्लिसुल मुजरिमून व लम यकुन लहुम मिन शुरकाइहिम शुफ़ाअउ व कानू बिशुरकाइहिम काफ़िरीन व यौम तक़ूमु स्साअतु यौमइज़िन यतफ़र्रक़ून फ़अम्मल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात फ़हुम फ़ी रौज़तिन युहबरून व अम्मल लज़ीना कफ़रू व कज़्ज़बू बिआयातिना व लिक़ाइल आखिरति फ़उलाइका फ़िल अज़ाबि मुहज़रून फ़सुब्हानल्लाहि हीन तुमसून व हीन तुस्बिहून वलहुल हम्दु फ़िस समावाति वल अर्दि व अशिय्यन व हीन तुज़हिरून युख़रिजुल हय्य मिनल मय्यित व युख़रिजुल मय्यित मिनल हय्य व युह्यिल अर्ज़ बअद मौतिहा व कज़ालिका तुख़रजून। सदक़ल्लाहुल मौलानाल अज़ीम। मोहतरम सामीईन, सूरह रूम हमारा दूसरा रुकू चल रहा है। इसमें इस रुकू में जो खुलासा कलाम के तौर पर अगर मैं बताऊं तो तकरीबन आयात सारी आखिरत के हवाले से अकली और नकली दलाइल पर मुश्तमिल हैं। अल्लाह करीम ने इब्तदा इंसान की इब्तदा की बात की, तख्लीक की इब्तदा की और साथ साथ आखिरत को भी उसी के अंदर रखा। पहले हम आयात का तर्जुमा देखेंगे, फिर एक एक आयत को लेकर हम चलते हैं आगे। अल्लाहु यब्दउल खल्क़, अल्लाह ने ही मखलूक की इब्तदा की, सुम्मा युईदुहु, फिर उसको लौटाएगा, सुम्मा इलैहि तुरजऊन, फिर तुम उसी की तरफ लौट कर जाओगे। व यौम तक़ूमु स्साअतु युब्लिसुल मुजरिमून, और उस दिन जिस दिन क़यामत कायम होगी मुजरिम मायूस होंगे। वलम यकुन लहुम मिन शुरकाइहिम शुफ़ाआ, और उनके शुरका भी उनकी सिफारिश नहीं करेंगे। वकानू बिशुरकाइहिम काफ़िरीन, और अपने शुरका का खुद ही इनकार कर देंगे। व यौम तक़ूमु स्साअतु यौमइज़िन यतफ़र्रक़ून, और जिस दिन क़यामत कायम होगी उस दिन अलग अलग हो जाएंगे। फ़अम्मल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात फ़हुम फ़ी रौज़तिन युहबरून, जो लोग अहले ईमान हैं और जिनने नेक अमाल किए होंगे वो जन्नत के बागात में होंगे। व अम्मल लज़ीना कफ़रू व कज़्ज़बू बिआयातिना व लिक़ाइल आखिरह, जिन लोगों ने कुफ्र किया, हमारी आयत को झुटलाया और आखिरत के इनकार किया, आखिरत की मुलाकात का, फ़उलाइका फ़िल अज़ाबि मुहज़रून, उनको अज़ाब में हाज़िर कर दिया जाएगा। फ़सुब्हानल्लाहि हीन तुमसून व हीन तुस्बिहून,
تو اللہ کی पाकी बयान करो जब तुम शाम करो और सुबह करो, उसी के लिए हम आसमान और ज़मीन की हर चीज़ हम बयान करती है उसी की। व अशियन इशा के वक्त वहीन तुज़हिरून और ज़ोहर के वक्त युखरिजुल हय्य मिनल मय्यित, जिंदा को मुर्दा से निकालने वाला है। व युखरिजुल मय्यित मिनल हय्य, और मुर्दा को जिंदा से निकालता है। व युहयिल अर्ज़ बअद मौतिहा, और ज़मीन को जिंदा करता है उसके मुर्दा होने के बाद। व कज़ालिका तुखरजून, इसी तरह तुम्हें भी वो निकाल लाएगा। तो सारी आखिरत की आयात हैं, आखिरत के अक्ली और नकली दलाइल हैं। अल्लाहु यब्दुल खल्क, अल्लाह ने मखलूक की इब्तदा की। सुम्मा युईदुहु, फिर उसको लौटाएगा। सुम्मा इलैहि तुरजऊन, फिर तुम उसी की तरफ लौट कर जाओगे। कुफार मक्का का बिलखुसूस और आज भी दुनिया में मुनकरीन आखिरत की ये दलील इस्तेमाल करते हैं कि दोबारा कैसे मुमकिन है, दोबारा कैसे पैदा हो सकता है, जब हमारी हड्डियां ही जल कर सड़ कर खाक हो जाएंगी, मट्टी हो जाएंगी, तो दोबारा मुमकिन नहीं है। तो अल्लाह कहता है जिसने इब्तदा में पैदा किया उसके लिए दोबारा पैदा करना कोई मुश्किल नहीं है। पहली दफ़ा पैदा करना मुश्किल होता है, उसने जब पहली दफ़ा पैदा कर लिया तो लिहाजा दोबारा को पैदा करना उसके लिए मुश्किल नहीं, और उसी की तरफ तुमने लौट कर जाना है। ये अकली दलील भी है कि इंसान इनकार करता है आखिरत का, तो जिस रब ने जिन लोगों को पैदा किया, उनको ज़िंदगी दी, कुछ माओ अय्याम दिए, कुछ साल दिए, किसी को 60 साल दिए, किसी को 100 साल दिया, किसी को 50 दिया, और आदम से अगर शुरू करें तो कोई 100-200 साल, कोई 400 साल। तो इन सबको एक मौका दिया कि इस अरसे तक तुमने ज़िंदा रहना है, और इस ज़िंदगी में जो कुछ करोगे एक दिन ऐसा ज़रूर आना चाहिए जिसमें इस ज़िंदगी का हिसाब किताब हो। हर फर्द की मौत के साथ उसका उस तरह हिसाब किताब तो नहीं हो सकता, नहीं अल्लाह का ऐसा सिस्टम उसने बनाया है। वो एक ही दिन सबको जमा करके सबके सामने बताया कि जिनने गलत किया उनके हवाले से भी, जिनने सही किया उनके हवाले से भी, उसी की तरफ लौट कर जाना है। तो उसके लिए कोई मुश्किल नहीं है दोबारा पैदा करना। जो अगर पहली दफ़ा पैदा कर सकता है दोबारा भी पैदा कर सकता है। आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के हवाले से आगे भी ये आयात आ जाएंगी, और यहाँ भी मैं बताता चलूँ कि अल्लाह करीम ने पूरी रोज़ ज़मीन से मट्टी मंगवाई और उस मट्टी को गूंद कर आदम की शक्ल को तैयार किया, फिर उसमें रूह फूंकी। तो मुख्तलिफ कलर, मुख्तलिफ ज़बान, मुख्तलिफ इलाकों से जब मट्टी को उठाए ज़मीन के मुख्तलिफ कोनों से, तो ऐसे ही इंसानों के रंग व नस्ल मुख्तलिफ बनाए, उनके कद-ओ-काठ मुख्तलिफ बनाए, उनकी ज़बानें मुख्तलिफ बनाई। ये अल्लाह की तौहीद पर एक दलील है कि जो ये सब कुछ कर सकता है उसके लिए दोबारा पैदा करना कोई मुश्किल नहीं है। यौम तक़ूमु स्साअह युब्लिसुल मुजरिमून, जिस दिन क़यामत होगी उस दिन मुजरिम मायूस होंगे। उस वक्त उनको यकीन हो जाएगा, हाँ इसका तो हम इनकार करते थे, ये तो हो गया, अब मायूसी के सिवा उनके पास कोई नहीं। इब्लीस को भी इसलिए इब्लीस कहा जाता है कि वो मायूस हो गया, अल्लाह की रहमत से मायूस है। जब उसने अल्लाह की नहीं मानी, अल्लाह ने उसको दुत्कार दिया, निकाल दिया, तो उसने भी अल्लाह से एक मोहलत मांगी कि रब्बि अंज़िरनी इला यौमि युबअसून, मुझे क़यामत तक की मोहलत दे दे। तो अल्लाह ने उसकी बात कबूल कर ली। फिर उसने अल्लाह के साथ चैलेंज किया, एक चैलेंज दिया अल्लाह को कि मैं तेरे बंदों को हर तरफ से गुमराह करने की कोशिश करूंगा। तो अल्लाह ने भी कहा कि मेरे जो बंदे होंगे वो तेरे रास्ते में नहीं आएंगे। वो तो उस वक्त से अपने काम में लगा हुआ है और तक क़यामत लगा रहेगा। हम लोग सुस्त हो जाते हैं, हमें पता भी है कि वो हमारा दुश्मन है, लेकिन फिर भी हम उसको अपना दोस्त बना लेते हैं, उसके ख्यालात में आ जाते हैं। क़यामत के दिन वो कहेगा, क्या तुमने मुझे देखा था? नहीं देखा, तो फिर मुझे मोर्दे इल्ज़ाम क्यों ठहराते हो? मेरे ऊपर इल्ज़ाम क्यों लगाते हो? मैंने तुम्हें बुरे काम कराए। मैंने तो एक ख़्याल डाला था हमारे ज़हन में, और हदीस में आता है अश-शैतानु मज़रल इंसानि का मज़रद दम, शैतान इंसान में ऐसे गर्दिश करता है जैसे खून गर्दिश करता है, यानी ख़्यालात वो बदलने की कोशिश करता है। वो वसवास है, वसवसे डालता है, ख़यालात पैदा करता है। हम नमाज़ पढ़ रहे होते हैं, नमाज़ में वो आ जाता है, ख़यालात पैदा करता है। तो मुख्तलिफ़ अहादीस इस बात की शाहिद हैं, इस बात पर दलील देती हैं कि शैतान अपनी पूरी कोशिश में लगा हुआ है। वो हर एतबार से, किसी न किसी एतबार से कोशिश करता है। इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया दुआएँ कबूल क्यों नहीं होती? उन्होंने कहा तुम्हें पता है रब है, लेकिन उसको मानते नहीं हो। तुम्हें पता है उसकी नाफरमानी गुनाह है, लेकिन फिर भी करते हो।
तुम्हें पता है शैतान दुश्मन है लेकिन उसको फिर भी दोस्त बनाते हो। तुम्हें पता है जन्नत है लेकिन तुम जन्नत की तैयारी नहीं करते। तुम्हें पता है दोज़ख है, जहन्नम है, लेकिन उससे बचने की कोशिश नहीं करते। दुआएँ कैसे कबूल हों? ऐसे एक हदीस में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एक बंदा परागंदा हाल, बिखरे हुए बाल, गर्द से अटा हुआ आता है और कहता है या रब्बी, लेकिन मलबसुहु हरामुन व मशरबुहु हरामुन व गुज़िय बिल हराम, उसका पहनना हराम, उसका पीना हराम, उसका लिबास हराम का, अन्ना युस्तजाब, तो उसकी दुआ कहाँ कबूल होगी? तो युबलिसुल मुजरिमून, उस दिन मुजरिम मायूस हो जाएंगे। उस दिन कोई मोहलत अमल नहीं रहा, वक़्त गुज़र चुका है, अब तो हिसाब किताब का दिन है। यूँ समझें जैसे दुनिया में बच्चा रिज़ल्ट के दिन अगर स्कूल जाए, तो उस दिन तो उसके ना पेपर चेक हो चुके हैं, नंबर लग चुके हैं, रिज़ल्ट बन चुका है, अब कुछ भी नहीं हो सकता। उस वक़्त दुआ करने का कोई फ़ायदा भी नहीं है, ना ही वो उसका रिज़ल्ट बदलने वाला है। उस दिन जिसको जो अच्छे नंबर लेता है, पोज़ीशन होल्डर होता है, टॉपर होता है, वो खुश होता है, सबको अपना रिज़ल्ट कार्ड दिखाता फिरता है। लेकिन जिनने मेहनत नहीं की होती वो मायूस होते हैं, परेशान होते हैं और दुआएँ कर रहे होते हैं अल्लाह कोई मुआवज़ा ही कर दे, अल्लाह कोई तब्दील कर दे। लेकिन जो मैं लैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ, इंसान के लिए तो वही कुछ है जिसकी उसने कोशिश की होगी और उनकी कोशिश। तो इसी तरह मुजरिम क़यामत के दिन मायूस होंगे। युबलिसुल मुजरिमून, मुजरिम उस दिन मायूस होंगे कि दुनिया में तो हमने ना रसूलों की मानी, ना अल्लाह की मानी, ना उसकी हिदायत को माना, बल्कि सिर्फ दुनियादारी की खातिर, अपने ज़ाती मफाद की खातिर हम आखिरत का भी इनकार करते रहे, अल्लाह की मुलाकात का भी इनकार करते रहे। लेकिन ये तो सब कुछ हो गया, अब सिवाय मायूसी के उनके पास कुछ नहीं होगा। वलम यकुन लहुम मिन शुरकाइहिम शुफ़अा, जिनको ये दुनिया में शरीक बनाते थे, ये भी उनकी सिफारिश नहीं करेंगे। वो तो इनकार कर देंगे, हम तो इनको जानते ही नहीं है, ये कौन लोग हैं? इन्होंने हमें सिफारिशी बनाया। वकानू बिशुरकाइहिम काफ़िरून, और खुद भी उन शुरका का इनकार कर देंगे कि काश कि हमने इनको अपना शरीक न बनाया होता, हम इनकी इबादत न की होती, इनके आस्थानों पर न गए होते, इनको अपना मावन और मददगार न समझा होता। उस दिन इनकार करने का कोई फ़ायदा भी नहीं होगा, लेकिन इनकार कर देंगे। वयौम तक़ूमुस्साअतु यौमइज़िन यतफ़र्रक़ून, और जिस दिन क़यामत कायम होगी तो अलग-अलग हो जाएँगे। इंसानों को अलग-अलग कर दिया जाएगा 2 एतबार से। जो अहले ईमान होंगे उनको अलग कर दिया जाएगा और जो अहले कुफ़्र होंगे उनको अलग कर दिया जाएगा, 2 ग्रोह होंगे। तो तफ़रीक अक़ीदे की बुनियाद पर है, दीन की बुनियाद पर होगी, ना कि रंग व नस्ल की बुनियाद पर, ना कि ज़बानों की बुनियाद पर, ना कि अलाक़ाइयत की बुनियाद पर। तो क़यामत के दिन अल्लाह अहले ईमान को अलग करेगा और अहले कुफ़्र को अलग कर देगा। यतफ़र्रक़ून, अलग-अलग होंगे। दुनिया में इंसान दूसरे इंसानों के बगैर नहीं रह सकता। उसको कहीं न कहीं मुआशरे के अंदर, सोसाइटी में दूसरे लोगों की ज़रूरत पड़ती है। जितना भी वो मालदार हो, जितनी उसके पास सहूलियात हों, ये सहूलियात या ये मालदारी भी तो दूसरों के ज़रिए उसको हासिल होगी। कोई उससे माल खरीदेगा तो उसको माल मिलेगा। कोई उसकी ज़रूरियात जो चीज़ें हैं या ईजाद करता है या जो चीज़ें बनाई हैं वो बिकेंगी, वो भी इंसान लेंगे तब इसको ज़रूरत पड़ेगी। यानी कहीं न कहीं उसको इंसान की ज़रूरत पड़ती है। तो दुनिया में रंग व नस्ल की बुनियाद पर एक-दूसरे के साथ हम ताउन करते हैं। ख़ानदान की बुनियाद पर, बरादरी की बुनियाद पर, इसी तरह इलाक़ाइयत की बुनियाद पर, ज़बानों की बुनियाद पर हम एक-दूसरे के साथ चलते हैं, जुड़ते हैं, रिश्तेदारियाँ करते हैं, ताल्लुक़दारियाँ पालते हैं। लेकिन क़यामत के दिन ये ताल्लुक़ ईमान की निस्बत से होगा। अहले ईमान को अलग कर दिया जाएगा और अहले कुफ़्र को अलग कर दिया जाएगा। फ़अम्मल लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात फ़हुम फ़ी रौज़तिन युहबरून, जो लोग अहले ईमान होंगे, नेक अमाल जिनने किए होंगे, वो जन्नत में होंगे, बागात में होंगे, जन्नतों में होंगे। वो खुश-खुर्म जन्नतों में होंगे। उनके लिए अल्लाह ने बागात तैयार किए और हमेशा-हमेशा उसमें रहेंगे। ये एक ग्रोह होगा। यानी पिछली आयत की वज़ाहत ये आयत कर रही है कि अहले ईमान को अलग कर दिया जाएगा, वो तो जन्नतों में चले जाएँगे, और जो अहले कुफ़्र हैं, जिनने हमारी आयत को झुटलाया, जिनने आखिरत की मुलाकात को झुटलाया, फ़उलाइका फ़िल अज़ाबि मुहज़रून, उनको अज़ाब में यानी जहन्नम में भेज दिया जाएगा। तो अहले ईमान अलग ग्रोह है, अहले कुफ़्र अलग ग्रोह है। अल्लामा इकबाल ने भी यही कहा था कि उसने मौज है दरिया में बैरून दरिया कुछ नहीं। इससे पहला शेर उसने यही कहा था कि मेरे ज़हन से अभी निकला हुआ है, किसी को याद हो तो याद दिला दे दे। बहरहाल
دوسرا مصرع اس کا یہ ہے کہ موج دریا میں بیرون دریا کچھ نہیں. تو انسان بظاہر تو ہم لوگ یعنی انسانیت کے ساتھ لوگوں کے ساتھ مل کر رہ رہے ہیں، لیکن قیامت کے دن ہمارا جو حشر ہوگا وہ ہمارے اعمال کی بنیاد پر، ہمارے ایمان کی بنیاد پر، ہمارے تعلق کی بنیاد پر، کہ اگر اللہ کے ساتھ تعلق تھا، اہل ایمان کے ساتھ تعلق تھا، ہدایات ربانی کے ساتھ تعلق تھا، تو ہمیں اہل ایمان کے ساتھ اٹھایا جائے گا. اور بادل نخواستہ اگر ہمارا تعلق کہیں کسی دوسرے کے ساتھ تھا تو اس وقت ہمیں پریشانی ہوگی، مایوسی ہوگی. اس مایوسی سے اپنے آپ کو بچانا ہے. پھر اس میں ایک اور پوائنٹ آف ویو بھی ہے کہ بے شک بظاہر اگر ہم دنیا میں فرضی طور پر یا عارضی طور پر اہل ایمان ہوں بھی، بظاہر مسلمان ہوں بھی، اور ہماری عملی زندگی اگر اسلام والی نہیں ہے، تو پھر بھی ہمیں مایوسی کا سامنا کرنا پڑے گا. آخر میں کہیں جا کر اہل ایمان جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہوگا اس کو جنت میں بھیج دیا جائے گا، لیکن کچھ نہ کچھ سزا تو اس کو بھگتنا پڑے گی. تو اس لیے یہ عارضی زندگی ہے، اس کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی چاہیے. کئی دفعہ میں کہتا ہوں، گزارش بھی کرتا ہوں دروس کے اندر لوگوں کو بھی، کہ دیکھیں میری اور آپ کی قبر کو تو لوگ باہر سے خوبصورت بنا دیں گے، قبر کے اندر کی خوبصورتی میں نے اور آپ نے خود ہی بنانی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ القبر روضۃ من ریاض الجنہ او حفرۃ من حفر النار. قبر جنت کے باغیچے میں سے ایک باغیچہ ہوگا یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہوگا. تو اس باغیچے کو ہم نے خود بنانا ہے، اس میں پھول پودے ہم نے لگانے ہیں، کیاریاں ہم نے بنانی ہیں، درخت ہم نے لگانے ہیں، گھاس ہم نے لگانا ہے، تب جا کر وہ ہمارے لیے ایک باغیچہ بنے گا، ایک جنت بنے گی. اور اگر یہ کام ہم نہیں کریں گے تو وہ جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا ہو جائے گا. اور باغیچے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر، یہ جنت کے باغوں کے پھل ہیں، ان کو چن لیا کرو. تو ان تسبیحات کا اہتمام، نمازوں کا اہتمام، حلال اور حرام کی تمیز، فرائض کا اہتمام، سنن کا اہتمام، یہ ساری کام ہم کریں گے تو ہماری قبر جنت بنتی جائے گی، ہماری آخرت بھی جنت بنتی جائے گی. اور اگر ان چیزوں کو ہم کما تو رہے ہیں لیکن اس کی طرف ہم اگر نہیں جاتے، ہم تمیز نہیں کر پاتے، تو یہ ہمارے لیے نقصان کا باعث بھی ہوگا. شیخ شبلی اور جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ بہلول دانا ایک بزرگ تھے. یہ جنید بغدادی اپنے شاگردوں کے لے کر ان کے ساتھ چلے تو بہلول ایک دریا کے کنارے یا نہر کے کنارے ان کو ملے تو سلام کیا، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون ہے؟ کہا جی میں جنید بغدادی ہوں. اچھا جو درس قرآن دیتے ہیں؟ ہاں جی. اچھا یہ بتاؤ کھانے کے آداب کیا ہیں؟ ہم نے کہا بسم اللہ پڑھ کر کھانا، دائیں ہاتھ سے کھانا، اپنے منہ کے سامنے سے کھانا، یہ کھانے کے آداب ہیں. چبا چبا کر کھانا. ہم نے کہا آپ کو تو کھانے کے آداب نہیں آتے. اور اٹھ کر بہلول دانا آگے چل پڑے. پھر پیچھے گئے. شاگرد کہتے ہیں جنید بغدادی کو کہ یہ تو پاگل سا بندہ ہے، اس کے پیچھے کیوں جا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا تم خاموش رہو. اس کے پاس پہنچے دوبارہ، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون؟ جنید جس کو کھانے کے آداب نہیں آتے. اچھا آپ کو سونے کے آداب تو آتے ہوں گے؟ ہاں جی، دائیں کروٹ پر سونا، دعا پڑھ کر سونا، وضو کر کے سونا. یہ ان کا آپ کو سونے کے آداب بھی نہیں آتے. پھر آگے بڑھے، تھوڑے آگے جا کر پھر سلام کیا. ہاں جی کون؟ جنید جس کو نہ کھانے کے آداب آتے ہیں نہ سونے کے آداب آتے. اچھا آپ کو ملاقات کے آداب تو آتے ہوں گے؟ ہاں جی، سلام کرنا، سلام میں پہل کرنا، مسافہ کرنا، دھیمی آواز سے بات کرنا. انہوں نے کہا آپ کو تو ملاقات کے آداب بھی نہیں آتے. جنید کہتے ہیں اچھا تو نہیں آتے، بتائیں نا، پھر سکھائیں نا، آپ کا اخلاق کی فرض ہے سکھانا. انہوں نے کہا دیکھیں کھانے کے آداب تو اس وقت شروع ہوں گے جب آپ کما کر لے آئیں گے، گھر پکائیں گے. کھانے میں سب سے پہلے یہ دیکھیں وہ حلال بھی ہے کہ نہیں، پھر اس کے بعد آداب کی بات آئے گی. تو اگر حرام آ گیا تو بے شک آپ آداب اپناتے رہیں لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، ثواب نہیں ہوگا، سنت کے مطابق نہیں ہوگا. اسی طرح آپ سونے کی بات کرتے ہیں، رات کو سونے سے پہلے اپنے دل کو دوسروں کے حوالے سے بالکل صاف کر کے سوئیں، کلیئر کر کے سوئیں. اور ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم فرماتے ہیں مسجد نبوی میں بیٹھے ایک صحابی آ رہے، لوگوں کو کہا یہ جو بندہ آ رہا ہے جنتی ہے. ایک دن کہا، دوسرے دن کہا، تیسرے دن. تو عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں میں اس آدمی کے ساتھ چل پڑا. اس کے گھر جا کر کہا میرے والد صاحب کے ساتھ کچھ جھگڑا ہو گیا، آپ کے پاس رہنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا بالکل رہیں. 3 دن رہے. تیسرے دن کہتے ہیں یار جھگڑا تو کوئی نہیں ہوا، آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی ہے اور میں وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ آپ ایسا کون سا عمل کرتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کو جنت کی بشارت. انہوں نے کہا آپ نے دیکھ لیا، بس وہی فرض نماز ہیں.
فرائض کا اہتمام کرتا ہوں, کوئی زیادہ اعمال تو نہیں. ہاں ایک کام کرتا ہوں, رات کو سونے سے پہلے سب کو معاف کر کے سوتا ہوں. انہوں نے کہا اسی وجہ سے آپ کو جنت کی بشارت مل گئی. تو جنید بغدادی کو بہلول نے کہا کہ سونے کے آداب میں پہلا ادب تو یہ ہونا چاہیے, پہلے سب کے حوالے سے اپنا دل تو کلیئر کرو, اس کے بعد آداب آپ کے کام آئیں گے. اچھا ملاقات کے آداب, انہوں نے کہا ملاقات میں سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ میں جو بول رہا ہوں کس کے لیے بول رہا ہوں. کیا میں اس لیے بول رہا ہوں کہ لوگ مجھے بڑا خطیب کہیں, بڑا مدرس کہیں, مقرر کہیں, بڑا باتونی کہیں؟ نہیں, میرے بولنے میں بھی اللہ کی رضا شامل ہونی چاہیے. میں کس لیے بول رہا ہوں, ملاقات کس لیے کر رہا ہوں, بات کس لیے کر رہا ہوں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیصمت, جو بھی اللہ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اچھی بات کرے یا خاموش رہے. اور خاموشی کے حوالے سے, باتوں کے حوالے سے تو بار بار ہمیں بتایا جاتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ جو ہمارا بولنا, اللہ کہتا ہے ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید, جو بھی لفظ زبان سے نکلتا ہے وہ اچک لیے جاتا ہے. تو بولے تو سوچ سمجھ کر, یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ پہلے سوچو یا پہلے تولو پھر بولو, تو یہ ہمارے کلمات یہ بھی ریکارڈ میں آ رہے ہیں, یہ ہماری باتیں یہ بھی ریکارڈ میں آ رہی ہیں. تو میں جب بولتا ہوں میرے بولنے کا مقصد کیا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نطقی ذکرہ وصمتی فکرہ, میرا بولنا ذکر ہو, میری خاموشی فکر ہو. تو السکوت و سلامتی, خاموشی سلامتی ہے. من صمت نجا, جو خاموش رہا کامیاب ہو گیا. جب بولیں تو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے بولیں, تو اللہ کے دین کے لیے بولیں, تو اللہ کے کلمے کے لیے. ہاں اپنے حق کے لیے آپ بول سکتے ہیں, دنیاوی کاموں کے لیے بھی بول سکتے ہیں, اللہ اس سے منع نہیں کرتا. لیکن معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ کچھ بھی نہیں کر سکتا تو کف علیک لسانک, اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو. انہوں نے کہا کیوں؟ یکب الناس علی وجوہ مناخرتہم الا حصائد السنتہم, لوگوں کو جہنم میں ان کی زبانوں کی کمائی کی وجہ سے تو بھیجا جائے گا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی فرماتے ہیں من یضمن لی ما بین فخذیہ او ما بین لخذیہ اضمن له الجنہ, جو مجھے زبان کی شرمگاہ کی ضمانت دے دے میں اس کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں. تو بہت ساری برائیاں معلق باللسان, زبان سے لٹکی ہوئی ہوتی ہیں. تو اسی لیے کہا آخرت کی ملاقات, جنہوں نے اس کا انکار کر دیا ملاقات کا, تو وہ تو عذاب میں چلے جائیں گے. دنیا میں جو اہل ایمان کے ساتھ ہے, نیک اعمال کی اعمال اور ایمان لازم و ملزوم ہے. بغیر ایمان کے اعمال قبول نہیں ہوں گے, اور بغیر اعمال کے ایمان بھی قبول نہیں ہوگا. صرف زبانی ایمان یہ بھی اللہ اس کو قبول نہیں کرے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمیں بتاتی ہے کہ آخری وقت ہے, بیماری کی حالت میں لوگوں کے سہارے مسجد میں جا رہے ہیں, نماز پھر بھی نہیں چھوڑی. تو دیکھ لیں کہ ہماری مجبوریاں, کیا ان کی مجبوری سے زیادہ قیامت کے دن جب بندہ عذر پیش کرے گا نا اللہ کے, ہاں میں مالدار تھا, یا میں ذمہ دار تھا, یا میں بیمار تھا, تو مختلف لوگوں کو اللہ حوالے کے طور پر, دلیل کے طور پر پیش کرے گا. کیا تو اگر عورت کہتی ہے میرا خاوند بڑا سخت تھا, وہ عبادت کرنے نہیں دیتا تھا, تو پوچھے گا کیا فرعون سے زیادہ سخت تھا؟ آسیہ تو میری بندی تھی, اسے فرعون کی بیوی ہو کر بھی میرے اوپر ایمان لایا. وہ کہے گا میں بیمار تھا, تو ایوب سے زیادہ بیمار تھے, وہ تو بیماری کی حالت میں بھی میرا ذکر کرتے رہے. کوئی کہے گا میں بادشاہ تھا, کیا سلمان سے بڑی بادشاہ تھی تمہاری؟ کیا یوسف سے زیادہ ذمہ داریاں تھی تمہاری؟ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے زیادہ ذمہ داریاں تھی تمہاری؟ وہ تو رات کو عبادت کرتے ہیں, اور صحابہ کہتے ہیں نہ کیا کریں اتنا, کیوں تکلیف دیتے ہیں؟ کہتے ہیں افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ تو ہمیں دنیاوی زندگی اور اخروی زندگی دونوں کو سامنے رکھ کر, آخرت کو سامنے رکھ کر دنیا کو گزارنا ہے. دنیا تو چند روز ہے, گزر ہی جائے گی, آخرت نہ ختم ہونے والی ہے. تو میرا ایک ایک لمحہ, میں ہر کام کرنے سے پہلے 1 منٹ اگر رک کر سوچ لوں کہ یہ کام میرا یا یہ بات میری کیا میری آخرت کے لیے نقصان دہ تو نہیں ہے, تو یہاں سے بھی ہم بہت ساری باتوں سے بچ سکتے ہیں. تو یہ ساری باتیں کہنے کے بعد اللہ کہتا ہے فسبحان اللہ حین تمسون وحین تصبحون, صبح و شام اللہ کی حمد بیان کرو, اس کی پاکی بیان کرو. وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, کیونکہ کائنات کی ہر چیز تو اسی کی حمد و ثنا بیان کرتی ہے. تو تم بھی کیا کرو, وَعَشِيًّا وَحِينَ تُظْهِرُونَ, عشاء کے وقت بھی اور ظہر کے وقت بھی. تو اللہ نے کچھ اوقات بتا دیے, ویسے ہونا تو یہ چاہیے
کہ 24 گھنٹے کی زندگی میں ہی اللہ کے لیے کی حمد و ثنا کرو، لیکن انسان ہے، اس نے اپنے دنیاوی کام بھی کرنے ہیں، لہٰذا کم از کم ان اوقات میں تو کر لو۔ ان اوقات میں تبدیلی ہو رہی ہوتی ہے، صبح دن کا آغاز ہو رہا ہوتا ہے، رات جا رہی ہوتی ہے، اللہ کی آیات کی تبدیلی ہو رہی ہوتی ہے، اللہ کی نشانیاں ظاہر ہو رہی ہوتی ہیں کہ اس نے رات کو لے گیا اور صبح لے آیا۔ ٹھیک ہے، تصبحون، تم سن، دن ختم ہو رہا ہے، شام آ رہی ہے، تصبحون، رات ختم ہو رہی ہے، صبح آ رہی ہے، عشین، کام کے زور کا وقت ہے، تظہرون، عشین، رات کو سونے کے وقت ہے، انسان ایک قسم کی موت کی حالت میں جا رہا ہے، پھر اگر اللہ نے صبح زندگی دے دی پھر اٹھے گا، اور تظہرون، دن کا وقت ہے، کام کے زور کا وقت ہے، اس وقت بھی اللہ کو نہیں بولنا ہے۔ تو یہ اوقات بتا دیے، ورنہ تو ہر چیز کائنات کی اس کے لیے حمد و ثنا کرتی ہے، میں اور آپ نہیں بھی کریں گے اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، ہمارا اپنا ہی نقصان ہے، اور اگر کریں گے اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، ہمارا اپنا ہی فائدہ ہے۔ حدیث میں آتا ہے، حدیث قدسی ہے کہ لو کان الانس والجن لو اجتمعوا فی صعید واحد، اگر سارے کے سارے انسان، سارے کے سارے جنات ایک میدان میں جمع ہو جائیں، اللہ کی حمد و ثنا اور متقی بن جائیں، تو اللہ کی بادشاہت میں ذرہ برابر اضافہ نہیں کریں گے، اور سارے کے سارے انسان، سارے کے سارے جنات سارے مل کر فاجر اور فاسق اور بدکار ہو جائیں، گناہگار ہو جائیں، اللہ کی شان میں ذرا بھی کمی نہیں آئے گی۔ کائنات کی ہر چیز اس کے لیے حمد و ثنا کر رہی ہے، جو کچھ بھی یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ کے لیے تسبیح بیان کرتی ہے ہر چیز، جو کچھ بھی آسمانوں میں زمینوں میں ہے۔ تو ہمیں یہ اوقات بتائے گئے کہ ان اوقات میں اللہ کی تسبیح اور حمد بیان کریں۔ اچھا، تسبیح اور حمد میں فرق کیا ہے؟ تسبیح اللہ کی پاکی بیان ہوتی ہے اور حمد اللہ کی تعریف ہوتی ہے۔ پاکی اور تعریف میں فرق کیا ہے؟ کہ ہم جب کہتے ہیں سبحان اللہ، اللہ پاک ہے، یعنی وہ نیند سے پاک ہے، اس کو نیند نہیں آتی، وہ اولاد سے پاک ہے، اس کی اولاد نہیں ہے، اس کے والدین نہیں ہے، وہ کھاتا نہیں ہے، وہ پیتا نہیں، وہ سوتا نہیں، وہ تھکتا نہیں، یہ اللہ کی ثنا ہے، تسبیح ہے۔ اور حمد، اللہ کریم ہے، غفور ہے، رحیم ہے، مہربان ہے، وہ بہت اچھا ہے، وہ کائنات کا مالک ہے، وہ خالق ہے، وہ رازق ہے، یہ ساری اس کی تعریف ہے۔ تسبیح میں اللہ کو، اللہ سے نقائص کو دور کیا جاتا ہے، کمیوں کو، اور حمد میں اللہ کی تعریف بیان کی جاتی ہے۔ جیسے ہم کہتے ہیں میرا پین ہے، ماشاءاللہ بڑا اچھا ہے، بڑا مہنگا ہے، تو یہ اس کی تعریف ہو گئی، حمد ہو گئی۔ اور میں کہتا ہوں یہ انک لیک نہیں کرتا، یہ خراب نہیں ہوتا، یہ ختم نہیں ہوتا، تو یہ اس کی تسبیح ہو گئی۔ تو اللہ کی تسبیح یہ ہے کہ اللہ کو نیند نہیں آتی، اس کو اونگ نہیں آتی، اس کی اولاد کوئی نہیں، وہ کسی کا بیٹا نہیں، نہ وہ کسی کا باپ ہے، اور نہ ہی وہ تھکتا ہے، نہ ہی وہ کھاتا پیتا ہے۔ اور حمد یہ ہے کہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، یہ ساری اللہ کی حمد ہے۔ وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ کریم ہے، وہ غفور ہے، وہ غفار ہے، وہ ستار ہے، یہ ساری اس کی حمد بیان ہوتی ہے۔ تو وَلَهُ الحمد، اسی کے لیے ہے تعریف ہر قسم کی، فی السماوات والارض، آسمانوں میں اور زمینوں میں، وعشیاً، عشاء کے وقت، وحین تظہرون، اور جب تم ظہر کرو۔ تو ان دو آیات سے نمازوں کے اوقات پہ بھی پتہ چلتا ہے کہ نمازوں کے اوقات صبح اور شام، شام میں دونوں نمازیں آ جائیں گی، عصر اور مغرب کی، تصبحون میں صبح آ جائے گی، عشیاً میں عشاء کی آ جائے گی، اور تظہرون میں ظہر کی آ جائے گی۔ اور بھی قرآن میں بے شمار جگہ نمازوں کے اوقات کی طرف اللہ نے اشارات بتائے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طور پر اس کو قائم کر کے دکھایا ہے۔ اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل وقرآن الفجر، نماز قائم کرو سورج ڈلنے سے لے کر رات پھیلنے تک، اور فجر کے وقت، جو اس بنی اسرائیل میں بھی آپ پڑھ آئے ہیں، وہاں بھی نمازوں کے حوالے سے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، اوقات مقررہ میں اللہ نے نماز کو مومنین پر فرض کیا ہے۔ یہ جو پیچھے کسی لیکچر میں آپ لوگوں نے سوال کیا تھا پرویز چکرالوی کے حوالے سے، جو منکرین حدیث ہے، کہ وہ نماز کہتے ہیں کہ نظام قائم کرا جائے، تو اس کے جوابات میں یہ آتا ہے کہ اگر کیا بس زور کے وقت قائم کر دینا چاہیے، یا عشاء کے وقت قائم کر دینا چاہیے، یا فجر کے وقت قائم کر دینا چاہیے؟ وہ تو مکمل کا نظام قائم کرنے کے، دن قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ تو 24 گھنٹے کے لیے، اس میں اوقات تو نہیں ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ اس وقت یہ کرو، تو اس کا مطلب صرف اس ٹائم کرو، باقی ٹائم چھوڑ دو، ایسے نہیں ہوتا۔ یہاں نماز قائم کرنے کا طریقہ وہی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، عملی طور پر ہمیں سکھایا، مکہ کی زندگی میں بھی اور مدینہ کی زندگی میں بھی، جو آپ نے عملی شکل نماز کی ہمیں قائم کر کے بتائی،
نماز کے قائم کرنے سے مراد وہی قائم ہے. دین کو قائم کرنا کہ الگ، اس کے لیے سورہ شورہ کی آیت آگے ہم پڑھیں گے. تو اقیم الدین ولا تتفرقوا، دین کو قائم کرو اور اس میں تفرقہ نہ ڈالو. تو وہ نماز سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، اس لیے کہ وہ احادیث کو مانتے نہیں. احادیث کو مانے تو پھر نماز پڑھنی پڑتی ہے. وہ کہتے ہیں اس سے مراد حکومت ہے، یہ اسمبلی ہے، یہ ہے. یہ ساری اپنی دماغی عقلی ان کی تعویلیں ہیں اور امت کو دین سے دور کرنے کا. اس لیے کہ ہم قرآن کو حدیث کے بغیر سمجھ ہی نہیں سکتے، اور حدیث کے بغیر ہمیں قرآن سمجھ نہیں آئے گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اوتی تو مثلہ، مجھے اس جیسی چیز عطا کی گئی ہے. اوتیت القرآن و معاو مثلہ، کہ قرآن بھی دیا گیا اور اس کے ساتھ اس جیسی چیز دی گئی. تو یہ وہی غیر مطلوب، ایسی وہی جس کی تلاوت نہیں کی جاتی. اللہ کو بہت ساری ہم حدیث پڑھتے ہیں کہ حدیث قدسی، یعنی اس میں کلام تو اللہ کا ہے، الفاظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہیں. تو وہ سارا کی ساری تشریحات، ساری چیزیں، ساری تعبیرات خود اللہ نے سکھائی ہیں. تو نماز کا جو سسٹم ہے وہ اللہ نے اس کے اوقات ہمیں بتایا کہ ان اوقات میں اس کی تصویر، اس کی ہم بیان کریں. ان نمازوں کا بھی وقت ہے اور اس کے ساتھ ساتھ حمد و ثنا. یخرج الحی من المیت، ایک اور دلیل اللہ دے رہا ہے کہ وہ زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے. وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ، اور مردہ کو زندہ سے نکالتا ہے. وَيُحْيِي الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا، اور زمین کو اس کے مردہ ہونے کے بعد زندہ کرتا ہے. اس کی بے شمار عقلی دلائل بھی ہیں، نقلی دلائل بھی ہیں، ہمارے سامنے آئے روز ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیسے زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے. اب جو مادہ منویہ ہے بظاہر تو وہ مردہ ہے، مادہ ہے، اس سے وہ ہر چیز جانور بھی بنا رہا ہے، انسان بھی بنا رہا ہے. پھر مردہ سے زندہ کو نکالتا ہے. انڈا ہے، اس سے چوزا نکل آتا ہے. زمین ہے، جب قحط سالی ہوتی ہے، خشکی ہوتی ہے، بالکل چٹکل میدان بن جاتا ہے، بنجر ہوتی ہے، اور اس پر اگر بارش ہو تو ہریالی نکل آتی ہے، سبزہ اگاتا ہے. تو زمین کو اللہ ہی زندہ کرتا ہے. تو یہ اس نے ساری دلائل دی کہ یخرج الحی من المیت و یخرج المیت من الحی و یحیی الارض بعد موتها، زمین کو اس کی مردگی کے بعد زندہ کرتا ہے. وکذالک تخرجون، اسی طرح تمہیں بھی پیدا کر لیا جائے گا، تمہیں بھی زمین سے دوبارہ نکال لیا جائے گا. جب تمہیں دفن کیا جا رہا ہے تمہیں نکال بھی لیا جائے گا. بنی اسرائیل کا ایک واقعہ ہے. ایک صاحب کہتے ہیں اپنے بیٹوں کو کہا کہ میں جب مر جاؤں تو مجھے جلا دینا اور میری راکھ سمندر میں آدھی بہا دینا، آدھی ہوا میں بکھیر دینا. تو جب مر گیا تو اللہ کریم نے اس کی ساری چیزوں کو جمع کیا، ذرات کو بنا کر پوچھا تو نے ایسے کیوں کیا؟ کہ میں تیرے خوف کی وجہ سے میں نے ایسے کیا. کہ پھر بھی تجھے جمع ہو گیا، تجھے میرا خوف تھا، میں تجھے معاف کرتا ہوں. تو ان لوگوں کو یقین تھا کہ کہیں اللہ کریم ہمیں پکڑ ہی نہ لے، اس کے سامنے دربار میں حاضر ہونا. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں من نو کی شفقت ہلاک، اگر اللہ نے پوچھ لے کیوں کیا تو وہ ہلاک ہو جائے گا. کیوں کا ہمارے پاس جواب نہیں ہوگا. اللہ سے دعا کرتے رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک پیشن گوئی ایک حدیث ہے کہ 70,000 لوگ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. جب یہ حدیث سنے فوراً دعا کر لیا کریں اللہ کریم ہمیں بھی ہم نے شامل کر لے. اگر حساب ہوا تو بڑا مشکل ہو جائے گا، حساب کتاب کا جواب دینا بڑا مشکل ہو جائے گا. ویسے تو حدیث میں آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تزول قدم ابن آدم حتی یسأل عن خمس، ابن آدم کے قدم اس وقت تک اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتے جب تک کہ 4-5 سوالوں کا جواب نہیں دے دے گا. تو سوالات ہوں گے تو یہ دعا کرتے رہنا چاہیے کہ ہمیں اللہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کرے. حساب کتاب ہوا تو پھر پھنس جائیں گے، مشکل ہو جائے گا. اللہ کریم ہمیں ان آیات کو سمجھنے کی، اور آگے بھی جو آیات چل رہی ہے وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّن تُرَابٍ، تو اس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، پھر جب تم انسان تھے اور پھیلتے گئے. اس کی آیات میں سے یہ بھی ہے کہ تمہارے جوڑے بنائے تاکہ تمہیں سکون حاصل ہو اور تمہارے دماغ میں محبت اور رحمت رکھ دے. اس میں بھی نشانیاں ہیں غور و فکر کرنے کے لیے. یہ ساری دلائل توحید اللہ دیتا جا رہا ہے. انشاءاللہ اگلے سنڈے کو ہم اس کو دیکھیں گے، ان کے اوپر پھر غور و فکر کریں گے، مزید ان کو سیکھنے کی کوشش کریں گے. آج کی آیات خلاصہ کلام یہ ہے کہ ایک تو اللہ نے یہ کہا کہ جیسے وہ ابتدا میں اس نے انسان کو بنایا، دوبارہ بنانا اس کے لیے کوئی مشکل نہیں، اور ہم نے اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اور قیامت کے دن مجرم جو ہوں گے وہ مایوس ہوں گے، ان کے جو شرکاء ہوں گے وہ بھی ان کی سفارش نہیں کریں گے، اور یہ خود بھی اپنے شرکاء کا انکار کر دیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اہل ایمان ہوں گے وہ الگ گروہ میں ہوں گے،
जो अहले कुफ्र होंगे वो अलग ग्रोह में होंगे। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़यामत तक आने वाले हर इंसान जो भी अहले ईमान है वो उनका एक अलग ग्रुप बनाएगा अल्लाह, और जो अहले कुफ्र होंगे उनको अलग ग्रुप बनाया जाएगा। और 2 ही जगह होंगी, या जन्नत है या जहन्नम। तो आखिरत का इनकार जो करते हैं वो जहन्नम में जाएँगे। और तीसरी बात जो इसमें अल्लाह ने बताई कि नमाज़ों के औकात यानी सुबह शाम उसकी हम्द व सना बयान करें, ज़ोहर के वक़्त और इशा के वक़्त। और फिर आखिरी दलील उसने ये दी कि वो ज़िंदा से मुर्दा को और मुर्दा से ज़िंदा को निकालता है। इसी तरह तुम्हें भी वो दोबारा पैदा कर लेगा। अल्लाह करीम हमें कुरान समझने, पढ़ने और इसके मुताबिक ज़िंदगी गुज़ारने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। सवालात कर सकते हैं। आतिफ़ भाई का पिछले जो संडे को 3 सवाल थे। एक तो पीछे एक आयत हमने पढ़ी थी कि बिल हक़, आयत नंबर 8 है। अवलम यतफ़क्करू फ़ी अनफ़ुसिहिम, क्या वो गौर व फ़िक्र नहीं करते अपनी ज़ात में, अपने आप के बारे में। मा ख़लक़ल्लाहु अस्समावाति वल अर्ज़ व मा बैनहुमा इल्ला बिल हक़, जो कुछ भी अल्लाह ने पैदा किया आसमानों और ज़मीनों में और जो कुछ उनके दरमियान है हक़ के साथ। व अजलिन मुसम्मा, और मुक़र्रर मुद्दत तक। तो यहाँ हक़ से मुराद बामक़सद पैदा किया है, बेमक़सद नहीं है, और एक मुद्दत तक है। ये अल्लाह दूसरी जगह अल्लाह खुद कहता है, रब्बना मा ख़लक़्त हाज़ा बातिला। अहले ईमान दुआ करेंगे, या अल्लाह तूने जो कुछ भी पैदा किया बेमक़सद पैदा नहीं किया। तो यहाँ बिलहक़ से मुराद बामक़सद है, यानी अल्लाह ने ज़मीन व आसमान को किसी मकसद के तहत पैदा किया। तो जब ज़मीन व आसमान मकसद के तहत पैदा हुए, तो क्या इंसान बेमकसद पैदा हो गया? क्या वो भी जानवरों की तरह उसका काम सिर्फ़ खाना-पीना है? नहीं, हर चीज़ का कोई ना कोई मकसद है। हम एक इमारत बनाते हैं किसी मकसद के तहत। हम ये जो कर रहे हैं अभी, जो हम पढ़ रहे हैं, जो कुरान सीख रहे हैं, इसका भी मकसद है कि हमारी आखिरत अच्छी हो जाए, हमारी दुनिया अच्छी हो जाए, हम कुरान के मुताबिक ज़िंदगी गुज़ारें। बेमकसद तो हम नहीं बैठे हुए। 1 घंटा हम जो लगा रहे हैं, टाइम लगा रहे हैं, ये भी बामकसद है, किसी मकसद के तहत हम इकट्ठे होते हैं। तो अल्लाह ने तो कायनात की हर चीज़ को बामकसद पैदा किया। उसका कोई न कोई हिकमत है, कोई न कोई। हम कहाँ तक हमारी अक्ल में आता है, जितना उसने हमें इस्तिताअत दी वो हमें आ जाता है, जो नहीं आता तो उस पर हमारा ईमान है। उसने कोई भी चीज़ बेमकसद पैदा नहीं की। और दूसरी चीज़ पूछ रहे थे कि खरीद-फ़रोख्त के वक़्त दुआ, तो मैंने बताया था कि बाज़ार में जाने की दुआ तो है, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द युहयी व युमीत व हुवा हय्युन ला यमूत बियदिहिल खैर व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर। आगे खरीद-फ़रोख्त के वक़्त अगर आप ये दुआ पढ़ लें, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि व ला फ़िस समा व हुवस समीउल अलीम, सुबह के वक़्त पढ़ लें, शाम तक कोई चीज़ आपको नुकसान नहीं देगी। शाम के वक़्त पढ़ लें, सुबह तक कोई चीज़ नुकसान नहीं देगी, तो खरीद-फ़रोख्त में भी आपको नुकसान नहीं देगा। एक और दुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें सिखाते हैं घर से निकलते वक़्त, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अन अदिल्ला व अदल्ला व अज़िल्ला व अज़ल्ला व अज़लिमा व उज़लमा व अजला व युजला अलैहि। ये अगर पढ़ लें तो आपको सफ़र में किसी किस्म का कोई तकलीफ़ नहीं मिलेगी। जहाँ आप पहुँचे वहाँ दुआ पढ़ लें, अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक़। इस दुआ के पढ़ने से वहाँ का आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी। तो खालिसतन खरीद-फ़रोख्त की तो कोई दुआ नहीं मिली, पर और बहुत सी दुआएँ हैं जिनके ज़रिए हम नुकसान से बच सकते हैं। ये 2 आपके सवाल थे, एक तो बिलहक़ के हवाले से, एक दुआ के हवाले से। तीसरा सवाल आप बताएँगे आतिफ़ भाई? मेरे ज़हन में तो ये नहीं आ रहा। तीसरा सवाल था उसके हवाले से, जो ख़त्म नबूवत का जो कानून है उसके हवाले से। हाँ, वो सॉरी, उसको मैं नहीं देख सका। ये चलिए उसको मैंने कोई बात नहीं, उसको अगली दफ़ा देख लेंगे। मैं तो कर दी थी आज के, ख़त्म। जी, जी। आप भी मैंने कहा, मैंने बता दिया था कि दुनिया के हर कानून में, हर मज़हब में ये कानून मौजूद है कि जहाँ भी उनके मज़हबी या उनके कौमी लीडर के खिलाफ कोई बात होगी, तो उसका वो काबिल सज़ा है, काबिल कत्ल है। और इसी तरह अगर कोई भी मज़हब अपना मज़हब छोड़कर दूसरे मज़हब में जाता है, तो उसकी भी सज़ा मौजूद है। और ये ख़त्म नबूवत के हवाले से तो ये तो अल्लाह का वाज़े इसके हवाले से, और अहादीस में भी इसके हवाले से अबू दाऊद की रिवायत है, मन सब्ब नबिय्यन फ़क़्तुलूहु, जो नबी को गाली दे उसको कत्ल कर दो। ये अहादीस मौजूद है। और इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की एक किताब है अस्सारिमुल मसलूल अला शातिमिर रसूल, के लटकती हुई तलवार, शातिम रसूल, रसूल को गाली देने वाले बहुत से वाक़यात आपने नोट किया। अहादीस में भी बहुत सारे वाक़यात हैं। कअब बिन अशरफ यहूदी है, उसके कत्ल का हुक्म आपने दिया। एक सहाबी रसूल हैं, उनकी वालिदा गैर मुस्लिम थी, वो गालियाँ देती थी, हालाँकि नाबीना थे, तो उनको कत्ल करके आए, तो नबी करीम ने कहा इसका खून माफ़ है। इस तरह के बहुत सारे वाक़यात मौजूद हैं। तो ख़त्म नबूवत के हवाले से
ختم नबूवत को जो इनकार करेगा, ये भी हमें कुरान भी बताता है कि मा कान मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन, वो अल्लाह के आखिरी नबी हैं। और हदीस भी इसकी तायीद करती है। एक अक्ली दलील आपको देता हूँ। यहूदियों ने सवाल किया कादियानियों के हवाले से कि वो एक नबी के कायल हैं, एक उम्मत के कायल हैं, एक किताब के कायल हैं, तो आप उनको बुरा क्यों मानते हैं? उसका एक जवाब ये देखें, यहूदी हैं, हज़रत मूसा को मानते हैं और तौरात उनकी मज़हबी किताब है। ईसाई हैं, हज़रत ईसा पर ईमान रखते हैं और इंजील उनकी मज़हबी किताब है। अब कोई ईसाई अगर यहूदी बनना चाहता है, तो जब तक वो उनको नहीं मानेगा, उस वक़्त तक वो उसको उनको कबूल नहीं होगा। अगर कोई बंदा ईसाई आना चाहता है, जब तक वो हज़रत ईसा पर ईमान नहीं लाएगा, इंजील को नहीं मानेगा, तो उस वक़्त तक उसका ईमान काबिल कबूल नहीं होगा। इसी तरह मुसलमान हैं, वो कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है। तो आप एक नबी का इज़हार करते हैं, तो फिर आपको अपने ट्रेड के साथ, अपने लोगों के साथ दुनिया के सामने आना चाहिए ना। आप हमारा ट्रेड क्यों यूज़ करना चाहते हैं? जैसे कोई कंपनी है, उस कंपनी से कुछ लोग अलग हो जाएँ और उसी कंपनी का ट्रेडमार्क यूज़ करना चाहें या उसी कंपनी का लोगो यूज़ करना चाहें, तो दुनिया का कानून भी उनको इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। तो हम भी यही कहते हैं कि आप कादियानी एक नए नबी के कायल हैं, नई किताब के, नई वही के, तो आपकी अलग शनाख्त होनी चाहिए, अपनी शनाख्त। आप इस्लाम को बतौर शनाख्त इस्तेमाल ना करें। ये अखलाकी तौर पर भी और कानूनी तौर पर भी गलत है। तो ख़त्म नबूवत जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बता रहे हैं और आपकी पेशेनगोई भी है कि 30 कज़्ज़ाब होंगे, तो उनके बाद तो हमारा तो इस पर ईमान है। आप कुरान को भी मानते हैं और जो ख़त्म नबूवत का भी इनकार करते हैं। जिसने किसी एक आयत का इनकार किया, उसने सारे कुरान का ही इनकार कर दिया। और कुरान के हर पारे में कहीं न कहीं आपको कोई न कोई दलील ख़त्म नबूवत की मिल जाएगी। पहले पारे से ही एक दलील आपको देते हैं कि अल्लाह कहता है वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उनज़िला इलैक व मा उनज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून। वो ईमान रखते हैं जो आपकी तरफ नाज़िल किया और जो आपसे पहले नाज़िल किया है और आखिरत पर यकीन रखते हैं। अगर बाद में कोई किताब या नबी आना होता तो ये अल्फाज भी अल्लाह लिख देता, वमा उनज़िला मिन बादिक। अल्लाह ने इस बात का तज़किरा नहीं किया, तो यहाँ से ये दलील भी मिलती है कि आपके पास कोई चीज़ और नाज़िल नहीं होगी, आप आखिरी नबी हैं, कुरान आखिरी किताब है, वरना बात का तज़किरा भी अल्लाह कर देता है। जज़ाकल्लाह खैर। जी बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। ख़त्म नबूवत का जो कानून है उसके मुतालिक बहुत से जो उलमा हैं और मुफक्किरीन हैं उनका भी इख्तिलाफ है, और वो जो इमाम इब्न तैमिया की जो किताब है जिसकी बुनियाद पर ये कानून बनाया गया है, उस पर भी बहुत से उलमा ने बड़े मुदल्लल दलाइल दिए हैं कि उसमें जो दलाइल इमाम इब्न तैमिया ने दिए हैं उनकी कोई शरई दलील नहीं है। क्योंकि इसके अलावा अगर देखा जाए कि दुनिया में या अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे बड़ा जो जुर्म है, गुनाह है, वो शिर्क का है। और अल्लाह ताला की बेअदबी या अल्लाह ताला को खालिक और मालिक ना मानना एक बड़ा गुनाह है एक नबी को नबी ना मानने से। तो अगर कोई किसी नबी को नबी नहीं मानता, जिसका कि कुरान में भी जिक्र है कि जो उनकी कौमें थीं उन्होंने अपने नबी को झुटलाया, उनकी तकज़ीब की, उनको झूठा कहा और उनको जादूगर कहा और उनको मजनून कहा, तो अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया को सब्र की तलकीन की कि आप सब्र के साथ और मुस्तकिल मिजाजी के साथ अपना काम करें। तो इस लिहाज से जो ख़त्म नबूवत, अगर किसी को नबी ना मानना छोटा गुनाह है और अल्लाह ताला को ना मानना वो उससे बड़ा गुनाह है। तो जब अल्लाह ताला के को खुदा और खालिक और मालिक और राज़िक ना मानना एक बड़ा गुनाह है, और उसकी अल्लाह ताला ने कुरान में कहीं कोई इजाज़त नहीं दी कि तुम मुशरिकों को कत्ल कर दो। इस लिहाज से तो जितने भी दुनिया में मुशरिक हैं, चाहे वो ईसाई हैं या यहूदी हैं या आतिश परस्त हैं या हिंदू हैं, तो वो सब वाजिबुल कत्ल बनते हैं इस लिहाज से, क्योंकि ये तो एक बिल्कुल वाज़ेह चीज़ है कुरान के हवाले से। दो चीजें मिक्स हो रही हैं। एक, किसी को नबी न मानना ये एक अलग बात है, उस पर कोई भी कत्ल का हुक्म नहीं लगाता, शरीयत भी कत्ल के हुक्म नहीं लगाती। एक, अपने आप को मुसलमान कहला कर फिर नबी की गुस्ताखी करना, ये एक अलग बात है, ये एक अलग जुर्म है। इस वक्त दुनिया में बहुत सारे लोग मौजूद हैं
जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी नहीं मानते, आखिरी नबी है। हमारे लिए तो ज़रूरी है कि जब तक सारे अंबिया पर ईमान नहीं होगा, हमारा ईमान मुकम्मल नहीं है। लेकिन ईसाई हैं, यहूदी हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो किसी नबी को नहीं मानते। क्या इस्लाम ये कहता है कि उनको कत्ल करें? नहीं, इस्लाम का ये तरीक़ाकार नहीं। इस्लाम कहता है पहले उनको दावत दें, अगर वो कबूल करते हैं ठीक। दूसरा ऑप्शन क्या है कि उनको आप टैक्स पे करके हमारे ज़ेर ताबिर हैं। और तीसरा ऑप्शन होता है लड़ाई का। वो भी वहाँ होता है कि जहाँ आपके पास ताकत है, आप सारा कुछ है, आप लड़ाई करते हैं, जाते हैं तब। वरना ये नहीं कि हर एक को पकड़ कर कत्ल करना शुरू कर दें, तू अल्लाह को नहीं मानता है या तू नबी को नहीं मानता है, ऐसी बात भी नहीं है। फिर शिर्क के हवाले से देखें, अल्लाह का ज़ाती जो मामला है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपनी ज़ात के लिए इंतकाम नहीं लिया, लेकिन अल्लाह के मामलात, शरीयत के मामलात में आप गुस्से हो जाते थे। अल्लाह ने ज़ात के हवाले से तो रुख़्सत दी है, लेकिन अगर उसके महबूब को बुरा-भला कहा जाए, तो उसके लिए वो खुद ही जवाब दे देता है। पहली दावत जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी फ़रआन की चोटी पर खड़े होकर, तो आपने कहा, क्या तुम मानते हो मैं जो कह रहा हूँ सच है? उन्होंने कहा, हाँ सच है। तो मैं कहता हूँ ला इलाहा इल्लल्लाह कहो। तो अबू लहब ने क्या किया? पत्थर उठाकर मारा, अलिहाज़ा जमाअतना तब्बन लक। तो अल्लाह ने उस वक़्त तक तो कानून शरीयत नहीं था, कानून भी नहीं था कि नबी की जो कर रहा, तो अल्लाह ने फ़ौरन उसकी मज़म्मत बयान की थी, तब्बत यदा अबी लहब व तब। अबू लहब के हाथ टूटे। उसने मेरे हबीब को कहा और क़यामत तक के लिए उसकी मज़म्मत कुरान में दर्ज कर दी गई और क़यामत तक आने वाले अहले ईमान उसको पढ़ते रहेंगे। ये एक अलग चीज़ है कि नबी की गुस्ताखी, कोई मुस्लिम होकर या कोई कोई भी इंसान किसी नबी के आप नहीं मानते, ये एक अलग बात है, लेकिन उनके बारे में किरदार कुशी करना ये अलग अलग चीज़ है। हाँ, मैं नाउज़ुबिल्लाह मिन ग़ज़बिल्लाह नक़्ल कुफ़्र कुफ़्र नबाशद। मैं हज़रत ईसा को नहीं मानता, तो किसी ईसाई को नहीं हक़ कि मुझे वो कत्ल कर दे। अगर कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी नहीं मानता, तो मुझे ये हक़ नहीं पहुँचता, ना किसी उम्मत को, ना मज़हब को, कि वो दूसरे फ़र्द को फ़ौरन कत्ल कर दे। लेकिन अगर वो उनकी शान में गुस्ताखी करे, तो ये आम सा भी हर मुल्क का कानून है कि आप किसी भी सदर के खिलाफ, अगर किसी मुल्क के सदर के या उनके मजहबी लीडर के या उनके बड़े कोई भी उनका फर्द है, उसके खिलाफ कोई बात करेंगे, तो आपको कानून का सामना करना पड़ेगा, आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, आपसे पूछा जाएगा आपने ऐसे क्यों किया। तो अगर दुनिया के इंसानों के बारे में ऐसा कानून है, तो अल्लाह के जो अंबिया हैं उनके हवाले से भी तो कानून होना चाहिए। ये दो अलग-अलग चीज़ें हैं। ये काफ़ी एक इसको तफ़सील तलब मौज़ू है, इस पर इंशाल्लाह हम ज़ाती तौर पे बात कर लेंगे। सिर्फ़ इसको मैं 2 सवालों के साथ मैं समेटने की कोशिश करता हूँ। सबसे जी, पहला इसी मामले में सवाल कि क्या इंसान को या हमें ये हक़ हासिल है कि हम किसी के लिए कत्ल का जो है वो हुक्म लगाएँ, कुरान के या हदीस के हुक्म के बगैर? ठीक नंबर है। 1। दूसरा नंबर ये कि किसी नबी को नबी ना मानना, ये भी उसकी गुस्ताखी में ही शामिल होगा, बिल्कुल उसी तरीके से कि क्या ये उसकी गुस्ताखी में शामिल होगा या नहीं होगा, क्योंकि एक तरफ तो अल्लाह उनको अपना नबी कह रहे हैं, और अगर मैं उनको नबी नहीं मानता तो ये उनकी गुस्ताखी में ही शामिल होगा, क्योंकि अगर मैं किसी को कहता हूँ कि वो फलां शख्स तुम्हारा बाप नहीं है, तो बुनियादी तौर पर तो मैं उसकी गुस्ताखी ही कर रहा हूँ ना, उसकी बात को रद्द करके, कि एक अगर दुनिया का खालिक और मालिक ये कह रहा है कि ये मेरा नबी है, और मैं कहता हूँ कि नहीं ये नबी नहीं है, तो बुनियादी तौर पर तो ये भी गुस्ताखी में ही आता है। तो ये 2 बातें, इनकी ज़रा वज़ाहत कर दें। पहली बात क्या कही आपने कि एक तरफ, दूसरी बात कि चलो मैं इसको पहले एड्रेस करता हूँ। नबी को नबी न मानना भी गुस्ताखी है। ये मज़हबी के तौर पर तो ठीक है, लेकिन अल्लाह करीम ने जब ऑप्शन दिए इंसानों को, लोगों को और बार-बार बताया, तो उसकी वजह से उसने लोगों को या कत्ल नहीं किया, बल्कि ये कहा गया कि आप ताबे बनकर रहें, अगर नहीं ताबे बनकर रहना चाहते, तो इस ज़मीन चूँकि अल्लाह की है, तो इस पर निज़ाम भी उसी का होना चाहिए, आपसे लड़ाई की जाएगी। जो ताबे बनकर रहे या जिनने टैक्स पे किया, तो उनको तो कत्ल नहीं किया गया। इसका मतलब अल्लाह ये ऑप्शन दे रहा है, या तो इस नबी को मान लो, अगर नहीं मानते बिलफ़र्ज़, तो इनके इताअतगुज़ार बनकर रहो, बेशक अपने दीन पर कायम रहो। ये 2 ऑप्शन अल्लाह ने दिए। और आखिरत में तो आपको इसके बारे में जवाबदेही करनी होगी कि इस नबी को क्यों नहीं माना? कुरान तो दलाइल देता है।
لیکن دنیاوی اعتبار سے قتل کا حکم نہیں لگایا، اللہ نے بھی نہیں لگایا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی نہیں لگایا، اور خود نبی کریم کے دور میں عیسائی موجود تھے، حضرت ابوبکر صدیق کے دور میں، حضرت عمر فاروق کے دور میں عیسائی بھی تھے، یہودی بھی تھے، ان کو واضح ان کو کہا یا تو ایمان قبول کر لیں، یہ اسٹیٹ میں رہتے تو ہمارے نظام کے مطابق چلے، نہیں تو مدینہ کو چھوڑ کر چلے جاؤ، اور یہودیوں کو نکال دیا، اخراج ہو گیا۔ دوسری بات کیا کوئی انسان کسی کے لیے قتل کا فیصلہ کر سکتا ہے؟ انسان انفرادی طور پر کسی کے قتل کا فیصلہ نہیں کر سکتا۔ ہاں، اگر آپ ایک ملکی قانون بناتے ہیں اور اس قانون کے دائرے میں رہ کر یہ چیزیں طے کرتے ہیں، تو اگر وہ قانون کو نہیں مانتا تو پھر آپ کو حق ہے کہ اس کو پوچھ سکتے ہیں قانون طور پر کہ جب آپ اس ملک میں رہتے ہیں تو اس ملک کے قانون کی آپ کو بالادستی کرنی پڑے گی۔ اسی طرح ایک مسلمان ہے تو اس کو مسلمان ہوتے ہوئے اللہ اور اس کے رسول کی ہدایات کو ماننا ہوگا۔ اگر وہ کہتا ہے میں نماز کو نہیں مانتا، میں فلاں چیز کو نہیں مانتا، کہیں گے کہ یعنی بغیر مشروط ساری چیزیں ہیں، شرطوں کے ساتھ نہیں۔ اگر شرط کے ساتھ ماننا ہوتا ہے تو پھر حضرت ابوبکر صدیق مرتدین زکوٰۃ کے خلاف جہاد نہ کرتے۔ انہوں نے تک زکوٰۃ کا انکار کیا تھا، نمازوں کا انکار تو نہیں تھا۔ انہوں نے جہاد کیا کہ جو ایک چیز کو بھی نہیں مانا، اس کا مطلب اس نے گویا پورے اسلام کو نہیں مانا اور اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں۔ یا تو پہلے آنا ہی نہیں تھا، آ گئے تو اب تمہیں جانا نہیں چاہیے، اس کے اصول موجود ہیں۔ جو بالکل نہیں آیا اس نے نبی کو نہیں مانا، بظاہر یہ مذہبی طور پر گستاخی تو ہے، لیکن اللہ اس کے لیے دے رہا ہے، آزادی دے رہا ہے۔ اگر زبردستی کرنا ہے تو پھر تو انسان کی آزادی ختم ہو گئی، سلب ہو گئی۔ اس نے دونوں چاہے فمن شاء فلیکفر فمن شاء فلیؤمن، جو چاہے ایمان قبول کر لے، جو چاہے کفر کر لے، یہ تو اللہ کہتا ہے۔ آخرت میں آپ کو اس کی جوابدہی دینی ہوگی۔ لیکن اگر آپ اللہ کے کسی حبیب کے شان میں گستاخی کرتے ہیں، کریکٹر لیس کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو یہ چیز اللہ کو پسند نہیں ہے۔ نہ ماننا ہے یہ بھی گستاخی ہے، لیکن اس سے بڑی گستاخی یہ کہ آپ ان کو خلاف ورزش سرائی کریں، ان کے خلاف دشنام ترازی کریں، شعر و شاعری کریں، ان کے خلاف سازشیں کریں، ان کو مارنے کی کوشش کریں، یہ بات اللہ کو پسند نہیں ہے۔ نہ ماننے والی بات تو اللہ نے خود اختیار دے دیا، آپ نے نہیں مانا، ٹھیک ہے، آخرت میں آپ کو سے پوچھوں گا، دنیا میں آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا۔ آپ یہ کریں کہ اس قانون کے تابع ہو کر رہ جائیں، ٹھیک ہے، ٹیکس پے کر کے، جزیہ دے کر رہیں۔ اگر نہیں رہتے، اپنی منمانی کرتے تو پھر آپ کو مقابلہ کرنا ہوگا۔ تو یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں۔ اس لیے کسی انسان کو انفرادی طور پر کسی کو قتل کرنے کا اختیار نہیں ہے، لیکن اگر کوئی ملک یہ قانون بنا لیتا ہے، یا کوئی عیسائیت قانون بنا لیتی ہے، یا یہودیت قانون بنا لیتی ہے، یا ہندوازم قانون بنا لیتا ہے، مذہبی طور پر ساری انسان جمع ہو کر، اسی طرح اہل ایمان ہے، 1.25 ارب تعداد ہے، سارے مل کر ایک قانون بناتے ہیں، تو ان کے اس قانون کا دوسروں کو بھی لحاظ رکھنا ہوگا۔ جیسے ہمیں دوسروں کے قوانین کا، آپ جرمنی میں رہتے ہیں، آپ کو اس ملک کے قوانین کے مطابق چلنا ہوگا، نہیں چلیں گے تو آپ کو ڈپورٹ کر دیا جائے گا، واپس کر دیا جائے گا، یا آپ کو قید کر لیا جائے گا، قانون کے مطابق عمل درآمد آپ سے کروایا جائے گا۔ وہ اپنی ہٹ تو قائم کریں گے۔ اسی طرح اسلام بھی، اللہ بھی یہ کہتا ہے کہ اپنی ہٹ پر قائم رہنا چاہیے۔ نہ ماننا ایک الگ چیز ہے، اور آگے بڑھ کر گستاخی کرنا، گالیاں دینا، یہ برا بھلا کہنا، یہ الگ چیز ہے۔ اس کی اجازت اللہ نہیں دینا چاہتا، نہ ماننے کے اوپر وہ اتنی سختی نہیں کر رہا۔ کلیئر ہو گئی میری بات؟ جی بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ آج کے درس کے حوالے سے میری گزارش ہے تمام شرکاء سے کہ اگر ان کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو وہ ہاتھ کھڑا کر کے زوم میں جو آپشن ہے تو وہ سوال کر سکتے ہیں۔ جب تک سوال سامنے آتے ہیں تو میرے 4 سوالات ہیں، وہ میں عرض کرنا چاہوں گا۔ جی چل ریاض صاحب کا سوال ہے، چلیں وہ پہلے پوچھ لیں۔ جی مولانا محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولانا میرا پچھلے درس کے حوالے سے سوال ہے، وہ وقت کی کمی کی وجہ سے نہیں کر پایا، تو اس میں حروف مقطعات جو ہیں ان کے بارے میں آپ نے فرمایا، اس کا اس کے حوالے سے جو حروف الف ٹھیک ہے، یہ مقطعات جو ہیں ان کا مطلب جو ہے وہ کہیں بھی بیان نہیں کیا گیا، اس میں مختلف قسم کی آراء ہیں۔ وہ یہ علم اللہ کے نبی کو ہے اور اللہ کو ہے۔ تو میرا
اس حساب سے لارا بافی جو ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، تو پھر اگر اس کا علم نہیں ہے تو اس کے حوالے سے میرا یہ سوال ہے کہ تو قرآن میں تو ہر چیز بتانے کے لیے سیکھنے کے لیے کی گئی ہے، تو ان الفاظ کا پلیز آپ رہنمائی فرما دیں کہ ان کا ہمارے لیے یہ حروف ہیں، مختلف مفسرین نے اس کی مختلف تعویلیں کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن ہر ایک نے یہاں تک کہ صحابہ کی بات رضوان اللہ اجمعین تک جاتی ہے۔ میں نے پچھلے درس میں بھی یہ گزارش کی تھی، آج بھی گزارش کرتا ہوں کہ یہ تو حروف تعجی ہیں۔ ایک تو ان کا جواب یہ دیا گیا کہ یہی وہ حروف ہیں جن سے یہ قرآن بنایا گیا، ٹھیک ہے، سارے انہی حروف سے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ ان کے معانی صحابہ نے نبی کریم سے نہیں پوچھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے نہیں پوچھے، ان کو تو بے بھی علم ہوا ہوگا، لیکن ان کا ہماری عملی زندگی کے ساتھ یا احکام کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ بس یہ قرآنی الفاظ ہیں، ایک کلام کے آغاز ہیں، کچھ رموز و قاف زبان کے کچھ اصول ہوتے ہیں، کچھ اشارات ہوتے ہیں، یہ بھی قرآن کے اشارات ہیں، ٹھیک ہے۔ جیسے شاعری کے لیے شعراء اپنا تخلص رکھتے ہیں یا آخری شعر میں نام لکھتے ہیں، یا ان کے ہاں قافیہ ہے، ردیف ہے، اس طرح کی چیزیں ہیں، تو اس طرح اللہ نے قرآن کے لیے بھی ان لوگوں نے، یعنی حتیٰ کہ مشرکین مکہ نے بھی جو ہر بات پر اعتراض کرتے تھے، یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ کیوں، یہاں تک اعتراض کیا۔ 3 الفاظ قرآن میں استہزاء، ہم نے پچھلے سبق کی آخری آیت جو تھی اس میں وقان بیا یستہزئون، یہ لفظ استہزاء، حجاب اور کبار، یہ 3 الفاظ ہم نے کیا کیا کہ یہ تو عربی کے ہے ہی نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بابے کو بلایا، ان کا بیٹھ جائیں، بیٹھے، پھر کھڑے ہو جائیں، 2-3 دفعہ ایسے کیے تو وہ غصے ہوئے، انہوں نے کہا اتستہزئون بی انا کبارکم ھذا شیء عجاب، کیا تم میرے ساتھ مذاق کرتے ہو، میں تمہارا بڑا ہوں، اور بڑی عجیب بات ہے۔ وہی الفاظ جو جوان لے کر نبی کریم کے پاس آتے کہ یہ تو عربی کے ہے ہی نہیں، اس بوڑھے کی زبان سے جب انہوں نے سنے تو وہ خود بخود لاجواب ہو گئے، یہ واقعی عربی کے الفاظ موجود ہیں۔ لیکن حروف مقطعات پر کسی نے بھی اعتراض نہیں کیا کہ یہ اللہ نے الف لام میم کیوں لکھا، ہا میم کیوں لکھا، عین سین کاف کیوں لکھا، یعنی یہ ان کے کلام کے یا ان کی لینگویج کے یا شاعری کے یا شروع میں وہ اس طرح لکھ دیتے تھے۔ تو ایک تعویل تو یہ بتائی گئی کہ اس سے مراد یہ وہی حروف ہیں جن سے ہم نے سارا قرآن لکھا، انہی میں سے ہے۔ اور دوسری اور بھی بہت ساری تعویلیں محدثین نے، مفسرین نے بیان کی ہیں، پر وہ سب ان کی آراء ہے، کہیں بھی کوئی یہ نہیں کہتا کہ یہ اللہ کے نبی نے ہمیں بتائے، اس کا یہ معنی ہے۔ انہوں نے خود سے ایک معنی متعین کرنے کی کوشش کی ہے، الف سے مراد اللہ ہو سکتا ہے، لام سے مراد جبرائیل ہو سکتا ہے، میم سے مراد محمد ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح کے مختلف مفسرین ہیں، بہت سارے الف سے مراد الفت ہے، لام سے مراد لطیف ہے، میم سے مراد محبت ہے، تو جو بھی نکالنا چاہیں وہ نکال سکتے ہیں، وہ اپنی اپنی عقل اور اپنی اپنی سوچ کے باعث ہے۔ اس کے اوپر یہ ہماری احکام کی زندگی کے ساتھ ان کا تعلق نہیں ہے، اس لیے اللہ نے ان کی وضاحت بھی نہیں کی۔ اب اللہ کے نبی فرماتے ہیں 1,24,000 کم و بیش انبیاء ہے، قرآن میں تو میرا خیال 24 یا 30 پیغمبر سے زیادہ کسی کی لائف نہیں بتائی گئی، کیونکہ ان کو ہمیں ضرورت نہیں تھی۔ 313 کتابیں نبیوں پر نازل ہوئی، قرآن میں صرف 4 یا 5 کا تذکرہ ہے، باقی کی ہمیں ضرورت نہیں تھی۔ اللہ کہیں اشارات دے دیتا ہے، کہیں کوئی چیز ڈیٹیل سے بتا دیتا ہے، جتنی ہماری عملی زندگی کے لیے، جتنی دلیل کے لیے ضرورت تھی وہ اس نے نازل کر دیا، باقی اس نے ہمیں نہیں بتایا۔ تو اس لیے حروف مقطعات کبھی اس نے نہیں بتایا، نہ نبی کریم نے پوچھا۔ اگر نبی کریم کو علم تھا تو صحابہ کو آگے نہیں بتایا، نہیں صحابہ نے ان سے پوچھا، اس لیے کہ ان کو اس کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوئی۔ جی بہت بہت شکریہ مولانا محترم۔ جی عاطف بھائی۔ جی مشتاق بھائی آپ کا سوال ہے۔ السلام علیکم، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی آ رہی ہے۔ یہ اسی کے حوالے سے تھا جو میں نے تھوڑی سی ایک تفسیر میں دیکھا کہ اصل میں اللہ تعالیٰ کا جو اسلوب ہے وہ بڑا مختلف ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ جب ہم موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیں تو انہیں جو معجزات میں دیا گیا تھا وہ جادو دیا تھا۔ اس وقت بنی اسرائیل کے اندر جو فرعون تھے ان کے اندر جادو بہت عروج کے اوپر تھا۔ اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کے وقت میں جو ہے یہ میڈیکل سائنس بہت ہی عروج کے اوپر تھی، تو اللہ تعالیٰ نے معجزہ یہ کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو بن باپ کے پیدا کیا تھا۔ اور عیسیٰ جو عرب کا معاملہ ہے قرآن پاک کا، اس میں یہ تھا کہ اس وقت عرب لوگ جو تھے اس میں یہ فن خطابت میں جو لٹریچر میں جو ایک پیک کے اوپر تھے، اور یہ جو حروف مقطعات ہیں یہ ان کی
یہ ہمارے لیے عجیب ہے، لیکن ان کی جو تھا، جو فن خطابت تھا، جو تحریر تھی، اس کے اندر یہ چیز بہت کامن تھی. یہ ہمارے لیے بہت زیادہ کامن تھی، اور ان کے پاس بھی کوئی معنی نہیں ہوتے تھے. تو اس حوالے سے یہ الفاظ استعمال کر لیتے تھے کچھ مقطعات، یعنی یہ اس وقت کا بالکل جب قرآن پاک نازل ہوا تھا، یہ بہت کامن تھی ان کے لیے. اور یہاں ان کے لیے یہ بھی ایک عجوبہ تھا کہ اللہ نے یہ کیسے الفاظ استعمال کیے ہیں. ہمارے لیے سوالات ہو سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس وقت کے جو اس کو چیلنج کیا تھا، جو اپنے آپ کو بہت بڑے سمجھتے تھے، خالد بن ولید کے جو والد تھے. میں پہلے 2-3 دفعہ جی. تو اللہ تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ جو چیز پیک کے اوپر ہوتی ہے اسی کو چیلنج کرتا ہے. ہاں، اس کا توڑ پیش کیا، بالکل ایسے ہی ہے. یہ گزارشات میں پہلے بھی کر چکا ہوں کہ ہر نبی کو اس کو دور کے حساب سے معجزات عطا کیے گئے. قرآن ہمارے لیے معجزہ اس دور میں چونکہ خطابت اور شاعری زیادہ عروج پر تھی، تو اس کے توڑ میں قرآن نے یہ اسلوب پیش کیا. یہ قرآنی اسلوب ہے. جزاک اللہ. جی، اس کا مجھے ویسے تھوڑی سی اس میں بات شامل کرنا اس طرح چاہوں گا کہ آج کل کے دور میں بھی اگر ہم دیکھیں تو اگر کوئی جس طرح کوئی مغنی ہوتے ہیں یا جو گلوکار ہوتے ہیں، جب وہ گانا شروع کرتے ہیں تو شروع میں تھوڑے سے راگ جو ہیں وہ گاتے ہیں کہ سارے گاما اس طرح کا، یعنی کہ ان کا ایک اسلوب ہوتا ہے، ان کا ایک طریقہ ہوتا ہے اس کو شروع کرنے کا. تو اس دور میں جس طرح کے مشتاق بھائی نے بتایا، آپ نے بھی بتایا کہ وہ ایک بالکل نارمل ان کی ایک ترتیب تھی. تو اسی حوالے سے پھر شاید جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنایا. میں آپ کو ایک اور دلیل دیتا ہوں. اللہ نے اپنا یہ کلام انسانی مزاج کو سامنے رکھ کر نازل کیا. دیکھیں سورہ عصر ہے، ہم قسم کھاتے ہیں، والعصر، قسم زمانے کی، کہ انسان نقصان میں. اللہ کو قسم کھانے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو اپنا کلام پیش کر رہا ہے، لیکن اس نے انسانی مزاج کو سامنے رکھ کر کہ تم لوگ ایک دوسرے کو قسم پر یقین دلاتے ہو، تو تمہیں تمہارے ہی انداز میں سمجھایا جا رہا ہے. زمانے کی قسم جو چیز حقیقت، تاریخ کی قسم، جب اس پر ہم پہنچے گے میں مزید اس پر انشاءاللہ بات کروں گا. تو اللہ نے انسانی مزاج کو سامنے رکھتے ہوئے، اس کے خیالات کو سامنے رکھتے ہوئے ہدایات بھی ویسے ہی دی. اگر ایسا نہ ہوتا تو لوگ کہتے یار یہ تو ہماری عقل سے بھی اوپر جا رہا ہے، سر سے بھی اوپر جا رہا ہے، ہماری سمجھ سے زیادہ تر ہے. لیکن اللہ نے انسانی مزاج کے مطابق ان کو سمجھانے کے لیے عقل کے لیول کے مطابق کلام دیا. تو یہ اس دور میں دیکھیں، میں نے جیسے پہلے گزارش کی کہ باقی تو اعتراضات کرتے رہے، لیکن ان پر اعتراض نہیں کیا، اس لیے کہ ان چیزوں سے وہ مانوس تھے پہلے سے. جی جزاک اللہ خیر. جی اقبال صاحب، آپ کا سوال ہے. جی السلام علیکم. میرا سوال پچھلے درس کے حوالے سے مولانا صاحب نے ایک واقعہ جو پیش کیا تھا، وہ یہ جو روم کے غلبے کے حوالے سے جو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے شرط لگائی تھی، اور پھر وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ نے کہا اس کو ڈبل کر دو. تو پہلا سوال تو یہ ہے کہ شرط کس، یعنی کہ اس کے لیے احکام کیا ہیں؟ وہ حرام ہے، مکروہ ہے، منع ہے، یعنی کہ کیا اس کے سب سے پہلے تو یہ بتا دیں. اگر شرط حرام ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو نبوت سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں تھے، تو کوئی ان سے تو ایسا کام کبھی ایسا نہیں ہوا کہ جو بعد میں حرام ہونے والا ہو اور یا حرام ہو اللہ کے نزدیک، تو اس کو یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سرزد ہوا ہو. تو آپ نے شرط کا ایک تو ہے کہ اس میں اضافہ کروایا، وہ اس میں اس کو کس طرح سے تشریح کی کریں گے. اور دوسرا آپ نے یہ فرمایا تھا کہ بھئی جب وہ شرط یعنی کہ جو گھوڑے جو ہے جو لیے گئے اور آپ نے کہا کہ ان کو تقسیم کر دو، اس تقسیم کرنے کی یعنی کہ ذکر کہاں پہ ہے کہ آپ نے اس کو تقسیم کروایا؟ یہ دو چیزیں ہیں کہ اگر حرام تھی تو آپ سے سرزد کیسے ہو گیا، اگر وہ گھوڑے تھے ان کی تقسیم کس طرح سے ہوئی؟ بات آ گئی ہے، بات آپ کی آ گئی ہے. 5 منٹ میں آپ کو وضاحت کر دیتا ہوں. ابن کثیر میں اس کے حوالہ آپ کو موجود ہے، احادیث کے صحیح احادیث صحیح اسناد کے ساتھ. تفہیم القرآن کا آپ مقدمہ اور موضوع پڑھ لیں، اس میں بھی آپ کو یہ مل جائے گا. باقی بات رہ گئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زرد ہوئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ شرط لگائی نہ صاحب سے سرزد ہوا. ابو بکر صدیق کے ساتھ شرط لگی تو انہوں نے کہا ہاں ٹھیک ہے اس طرح کر لو، اس لیے کہ اس وقت تک اس کی حرمت نہیں آئی تھی. بعد میں جب جوئے کی حرمت آ گئی کہ اللہ نے ان چیزوں کو، خمر ہے، جوا شراب ہے، جوا یا یہ چیزیں فجتنبو ان سے بچو سورہ مائدہ میں، اس وقت تک کی حرمت نازل نہیں ہوئی تھی. اس لیے انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے تم شرط لگا لو.
تو جب تک جو چیزیں شریعت یا اسلام کے خلاف نہیں تھی اللہ نے ان کو نہیں مٹایا. جب ان کے بارے میں احکام آ گئے تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ ہاں پہلے شراب حرام نہیں تھی, پیتے رہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی شراب نہیں پی, نہ نبوت سے پہلے نہ بعد میں, لیکن باقی لوگ تو پیتے تھے. پہلے کہا شراب میں نقصہ ہے, نقصان ہے, پھر کہا نماز کے وقت نہ پیا کرے, پھر آخر پر ایک کلی حکم لگا دیا, مستقل اس کو منع کر دیا. تو مدینے کے گلیوں میں شراب بے پڑی. حدیث میں یہ واقعات موجود ہے. اسی طرح وہاں یہ قیافہ شناسی, کہانت, یہ چیزیں عام تھی. تو جب تک ان کی حرمت نازل نہیں ہوئی اس وقت تک لوگ کرتے رہے. جب حرمت نازل ہو گئی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پہلے تو جوا حرام تھا, شرط پہلے حلال تھی, اس کا کوئی ایشو نہیں تھا, لیکن اب یہ حرام ہو چکا ہے, یہ جوئے کی قسم میں شامل ہو جاتا ہے, بغیر محنت کے آپ کو چیز ملی, لہذا آپ نے استعمال نہیں کرنا, لوگوں کو دے دیں. اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں. انگوٹھے کے حوالے سے ہوا, بہت ساری اور چیزیں کہ آپ نے جب ان کی حرمت آ گئی تو ان کو پھر آپ نے یا ضائع کروا دیا یا آگے تقسیم کروا دیا. ایسے لوگ بھی موجود تھے جو غیر مسلم تھے, ان کے حوالے کر کے ٹھیک ہے ان کو دے دیں. یہ واقعات آپ کو ابن کثیر کے مقدمے میں بھی مل جائیں گے, وہ شروع کی آیات کے تفسیر میں مل جائیں گے, اور تفہیم القرآن کے مقدمے اور موضوعات میں بھی مل جائیں گے. اذان ہماری شروع ہو گئی ہے. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر. میرے کچھ سوالات ہیں لیکن وہ انشاءاللہ اگلے ہفتے کر لیں گے. جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. السلام. عاطف بھائی میرے خیال ٹائم کافی ہو گیا ہے, عصر کا نماز بھی وہ نکل رہا ہے, تو میرا نماز لوگوں نے پڑھنی ہے. حدیث کا جو ہے وہ